أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز حاضرین اکرام بزرگان ملت میرے غیور نوجوان ساتھیوں میری عزت دار ماں اور بہنوں میں آج خاص طور سے وطن عزیز کے میرے مسلمانوں سے خاص طور سے اور دیگر اپنا وطن سے بھی اپیل کرنے کے لیے میں آپ کو یہ پیغام دینے آیا ہوں میری خاص طور سے تمام مسلمان حضرات سے گزارش ہے کہ آج کیونکہ جمعہ ہے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ تمام حضرات اپنی جمعہ کی نماز کو مسجد میں ادا نہ کریں بلکہ جس طریقے سے ہمارے معزز مفتی اکرام نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ وہ مسجد میں نہ جائیں بلکہ اپنے گھر میں بیٹھ کر زہر کی نماز ادا کریں میں پھر سے آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ جمعہ کی نماز کے لیے اپنی مسجدوں کو نہ جائیں بلکہ اپنے گھر میں ہی اپنے زہر کی نماز کو ادا کریں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے بھی ایک فیصلہ کل رات میں لیا ہے جس میں تمام مسلمانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے گھر میں زہر کی نماز ادا کریں جمعہ مسجد میں نہ جائیں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے یہ بھی کہا ہے کہ مسجد کے امام مؤذن کے ساتھ صرف تین لوگ رہیں گے جو مختصر سا خطبہ دیں گے اور فرض نماز ادا ہوگی اور سنت نوافل وہ گھر کو جا کر پڑھیں گے میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ اپنے گھر میں آپ جمعہ کی نماز پڑھیں میں خود بھی اپنے محلے کی مسجد کو نہیں جا رہا ہوں میں اپنے گھر میں ہی زہر کی نماز ادا کروں گا یہ فیصلہ نہ صرف آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ آپ جانتے ہیں کہ پرسنل لا بورڈ میں جید علماء کرام ہیں جن کا تعلق تمام مکاتب فکر سے ہیں چاہے وہ دیوبندی ہوں بریلوی ہوں اہل سنت الجماعت کے ہوں یا پھر اہل حدیث کے ہوں یا پھر اس میں شیعہ حضرات بھی ہیں میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ اپنی زہر کی نماز اپنے گھر میں ادا کریں پلیز آپ گریز کریں مسجد کو جا کر جمعہ کی نماز ادا نہ کریں